أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. میری آپ کے لیے یہی دعا ہے کہ آپ کی زندگی میں جو بھی مشکلات ہیں اللہ تعالیٰ اپنے کرم اور فضل سے آپ کو جلد از جلد ان سے نجات دے. اللہ اپنی مخلوق کی دعاؤں کو سنتا ہے اور قبول فرماتا ہے, اس لیے اسے مجیب کہا جاتا ہے, کیونکہ ہر سائل کے سوال کا جواب اللہ ہی دیتا ہے اور ہر پکارنے والے کی پکار کا جواب اللہ ہی دیتا ہے. تو اسی حوالے سے میں آپ کو آج کی ویڈیو میں یا مجیبوں کے دو فوائد بتاؤں گا. امید ہے آپ بھی ان سے ضرور فائدہ حاصل کریں گے. اس میں جو پہلا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جس لڑکے یا لڑکی کی شادی نہ ہوتی ہو تو وہ 11 دن تک روزانہ 5500 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھے تو انشاءاللہ اس کا رشتہ جلد از جلد اچھی جگہ پر طے ہو جائے گا. اور اس کا دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ جب آپ یا مجیبوں کو روزانہ رات سوتے وقت 220 دفعہ پڑھیں گے تو اس عادت کو اپناتے ساتھ ہی آپ کو یہ فائدہ ملے گا کہ آپ کی زیادہ دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی اور اللہ کے فضل سے آپ کی دعائیں رد نہیں ہوں گی. امید کرتا ہوں آپ کو آج یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس چینل کی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ اور فیس بک پر شیئر کریں. آپ سب کے لیے دعاگو ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.